बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बहन दीना का किस्सा, बनी इसराइल की सरकशी की दास्तान। यहूदियत दुनिया के कदीम तरीन मज़ाहिब में से एक है। इतना पुराना मजहब होने के बावजूद दुनिया भर में यहूदियों की तादाद दूसरे मज़ाहिब के मुकाबले में नहायत कम है। जहाँ दुनिया में ईसाईयत के मानने वालों की तादाद 2.5 अरब, मुसलमानों की तादाद तकरीबन 2 अरब और हिंदुओं की तादाद 1 अरब से जायद है। जबकि दुनिया के जदीद तरीन मजहब सिख के पैरोकार भी तकरीबन 3 करोड़ है। ऐसे में दुनिया के कदीम तरीन मजहबों में से एक यहूदियों की तादाद सिर्फ 1 करोड़ 40 लाख होना एक अजीब बात नजर आती है। आखिर इस बात की क्या वजूहात हैं जो यहूदी दुनिया में इतनी कम तादाद रखते हैं? इसका जवाब यह है कि दरअसल यहूदी दौरे कदीम से लेकर आज तक इंतहाई नस्ल परस्त साबित हुए हैं। इनके नजदीक दुनिया में यहूदियों से अफजल नस्ल कोई नहीं। इसी बिना पर ये लोग ना तो दूसरे अक़वाम को अपने मजहब में कबूल करते हैं और ना ही इनके अपने बच्चों को शादी ब्याह की इजाजत देते हैं। इनके मुताबिक असल यहूदी वही हैं जिसके माँ और बाप दोनों हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों की औलाद में से हों। इनके अलावा ना तो कोई बाहर का शख्स यहूदियत कबूल कर सकता है और ना ही कोई यहूदी लड़की या लड़का गैर अक़वाम में शादी ब्याह कर सकता है। अगर कोई यहूदी ऐसा करता है तो वो खालिस यहूदियत से खारिज हो जाता है। यहूदियों की खुद पसंदी और नस्ल परस्ती कोई नई चीज नहीं। ये जज्बा इनमें इस दौर से पाया जाता है जब इस कौम की इब्तदा हुई थी। इस ज़मान में हम आपके सामने जो किस्सा बयान करने जा रहे हैं वो दरअसल अहले किताब का है। वाक़या को यूं बयान किया जाता है कि जब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपने अहलो अयाल के साथ सफर करते हुए शमीम नामी बस्ती से गुजरे तो आप अलैहिस्सलाम ने यहाँ जमींदार जिसका नाम जमूर था इससे 100 बकरियों के एवज एक जमीन खरीदी। यहाँ हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपना घर बनाया और 15 महीनों तक अमनो अमान में रहे। ये वो दौर था जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बहुत ही कम सिन थे और आप अलैहिस्सलाम अपने दीगर भाई और एक बहन दीना के हमरा इस जगह रहते थे। कुछ अरसे बाद इस बस्ती यानी शेखम के बाशिंदों ने एक बड़ी ज़ियाफत का एहतमाम किया। इसी खुशी के मौके पर यहाँ के रहने वालों ने हजरत याकूब अलैहिस्सलाम इनके अहले खाना को भी इस ज़ियाफत में शिरकत की दावत दी। इस दावत के मौके पर इस बस्ती के शहजादे शेखम बिन जमूर और इसके घर वालों को हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बेटी दीना की सीधी सादी शख्सियत बहुत पसंद आई। इस दावत के बाद बस्ती का हुक्मरान जमहूर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हुआ। उसने हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से इल्तिजा की कि आप अपनी बेटी की शादी मेरे बेटे से कर दें, हमारे इस वसी मुल्क में सुकून से रहें और इसमें तजारत करें। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि आप जितना जहेज तलब करेंगे हम खुशी से देंगे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के 2 बेटे शमहून और लाबी इस बात पर बहुत चराहा पा हुए कि इस गैर कौम की हिम्मत कैसे हुई कि ये हमारी आला नस्ल औरतों से शादी के बारे में सोचे। उन्होंने नहायत चालाकी से इस बस्ती के फरमा रवा जमूर से अपने दादा हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम से मशवरा करने और सोचने के लिए कुछ मोहलत तलब की। जब इस बस्ती का हुक्मरान जमहूर और शहजादा शिकम दोबारा इनका फैसला सुनने के लिए आए तो लाबी और शमू ने इनके सामने एक शर्त रखी कि हमारे लिए अपनी बहन की शादी एक ऐसे आदमी के साथ करना एक शर्मनाक बात होगी जिसके खितना न हुई हो। तो इस शादी के लिए शर्त यह है कि आप और आपका तमाम कबीला खितना करवाए। ये बहुत बड़ी शर्त थी, लेकिन शेख हम नामी इस बस्ती के तमाम मर्द अपने शहजादे और बच्चा की खुशी की खातिर खितना करवाने पर रजामंद हो गए। खितना करवाना दरअसल बनी इसराइलियों की तरफ से कोई शर्त ना थी बल्कि ये एक चाल थी। जब ये तमाम शेर खितना करवा चुका तो उसे अगले ही दिन वो लोग अपने इरादों को पूरा करने निकले और एक नाहगानी आफत की तरह इस बस्ती पर टूट पड़े। इस बस्ती के तमाम मर्द खितने के बायस दर्द में मुब्तला थे। चुनांचे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों को ज्यादा मुज़ाहमत का सामना न करना पड़ा और उन्होंने बच्चा जमूर और शहजादे शेखम समेत तमाम बस्ती के मर्दों को कत्ल करके इनका माल व असबाब लूट लिया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को जब इस वाक़े की इत्तला मिली तो आप अलैहिस्सलाम अपने बेटों की इस हरकत पर शदीद गमज़दा और नाराज हुए और अपने बेटों की इस हरकत पर शदीद मलम्मत की। इस वाक़े पर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की नाराजगी इस हद तक थी कि बाइबल के मुताबिक जब आप अलैहिस्सलाम अपनी आखिरी वसीयत की तब भी
اپنے بیٹوں شمعون اور لابی کو بے گناہ انسانوں کے اس قتل عام پر معاف نہ کیا۔ بعد ازاں حضرت یعقوب علیہ السلام کے انہی بیٹوں نے حضرت یوسف علیہ السلام سے حسد کے سبب انہیں کنویں میں ڈالنے جیسے عمل کا ارتکاب بھی کیا، لیکن اللہ تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا، اس لیے اللہ پاک نے حضرت یوسف علیہ السلام کو اس کنویں سے نکال کر دنیا کی سب سے عظیم بادشاہت کے مرتبے پر فائز کیا۔ یعنی آج ہزاروں سال گزر جانے کے بعد بھی یہ قوم یعنی بنی اسرائیل آج بھی اپنی اسی ہٹ درمی اور نسل پرستی میں مبتلا ہے، جس کی تازہ ترین مثال فلسطینی مسلمانوں پر یہودیوں کی جانب سے کیے جانے والے مظالم ہیں۔ کون سے انسانی حقوق ہیں جو انہیں مل رہے ہیں؟ آئے روز نہاتے فلسطینی ان یہودی غاصب فوجیوں کے بندوق کا نشانہ بنتے ہیں۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران ہٹلر کے ظلم و ستم کا رونے والے یہودی آج فلسطینیوں پر اس قدر ظلم و ستم ڈھا رہے ہیں جنہیں دیکھ کر شاید ہٹلر کا دل بھی پسیج جائے، اور یہودیوں کی ان تمام حرکتوں کا سبب صرف ان کی نسل پرستی اور سرکشی ہے، جس کی وجہ سے یہ لوگ آج بھی خود کو خدا کا پسندیدہ قوم تصور کر کے ہر غلط کام اور ہر گناہ سے مبرہ قرار دیتے ہیں، جبکہ ہمارا دین اسلام ہمیں یہ ترغیب دیتا ہے کہ دنیا میں موجود تمام انسان برابر ہیں، کسی کالے کو گورے پر اور گورے کو کالے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں، نہ تو کوئی اجمی کسی عربی پر فوقیت رکھتا ہے اور نہ کوئی عربی کسی اجمی پر۔ ایک سوال سب کے ذہن میں گھوم رہا ہے جس کا جواب شاید ہی کسی کو پتہ ہو۔ سوال یہ ہے کہ وہ کون سی خوش نصیب خاتون ہے جن کے شوہر، والد، بیٹا اور بھائی سب نبی ہیں؟ تو جواب یہ ہے کہ حضرت لیہ بنت یعقوب علیہ السلام، جو کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی بیٹی، حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی، حضرت یوسف علیہ السلام کی بہن، حضرت ذوالکفل علیہ السلام کی ماں۔ آپ علیہ السلام کے 12 بیٹوں کے علاوہ ایک بیٹی بھی تھی جن کا نام لیہ ہے۔ دوسری روایات کے مطابق ان کا نام ٹینا ہے۔ حضرت وہاب فرماتے ہیں کہ آپ ذوالکفل حضرت ایوب علیہ السلام کے صاحبزادے ہیں، آپ کا نام بشر بن ایوب ہے اور آپ کی بیوی کا نام رحمت تھا۔ یہ قول اگر آیت سے سمجھا گیا ہے تو یہ بھی دورو اسکار امر ہے، اور اگر اہل کتاب سے لیا گیا ہے تو وہ تصدیق تقسیب کے قابل ہے۔ ابن اسکر نے ان کا نام اپنی تاریخ میں لیہ بتایا ہے۔ یہ منشا بن یوسف بن اسحاق بن ابراہیم علیہ السلام کی بیٹی ہے۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ حضرت لیہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی بیٹی، حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی ہے، جو شفیہ کے زمین میں آپ کے ساتھ ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی والدہ کا قصہ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آدمی اپنے کسی نہایت عزیز کو اور محبت کرنے والے اپنے محبوب کو اچانک دنیا میں گم کر لیتا ہے، اور پھر وہ اس کا نشان بھی نہیں پا سکتا اور نہ ہی اس کے بارے میں کوئی خبر سن پاتا ہے۔ اللہ کے وہ گم گشتہ عزیز اور محبوب از جان زندہ بھی ہوتا ہے، مگر دونوں کے درمیان ایک دوری کا پردہ حائل ہو جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ ان دونوں کی ملاقات کے اسباب پیدا فرما دیتے ہیں اور وہ کسی جگہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، اس کے باوجود کہ ایک دوسرے سے بچھڑے ہوئے دو محب پورا یقین کر لیتے ہیں کہ وہ کبھی بھی ایک دوسرے سے نہ مل پائیں گے۔ اللہ کریم ان دونوں کہیں نہ کہیں باہم ملا دیتے ہیں۔ یا اللہ، جب بھی مایوس ہو جاؤں تو میری دعائیں قبول نہیں ہوتی تو یہ یاد کرنے میں میری مدد فرما کہ تیرا پیار اور رحمت میری مایوسی سے کہیں زیادہ ہے، اور میری زندگی کے بارے میں تیرے فیصلے میری خواہشوں سے کہیں بہتر ہیں۔ یا اللہ، میری وہی دعا قبول فرما جس میں تیری رحمت اور تیری رضا شامل ہو، اور مجھے کبھی ایسا نہ عطا فرما جس میں میری بربادی پوشیدہ ہو۔ یا اللہ، مجھے اپنی رحمتوں سے گھیرے رکھ اور مجھے کبھی میرے نفس کے حوالے نہ کرنا۔ اے پروردگار، ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرما جنہیں تو ہدایت فرماتا ہے اور وہ صراط مستقیم پر چلتے ہیں، جو توبہ کرتے ہیں اور جن کی توبہ کو تو قبول فرماتا ہے، جو تیرا خوب شکر ادا کرتے ہیں اور ان پر تو اپنا خاص کرم فرماتا ہے۔ یا اللہ، مجھے اپنی مانگی ہوئی ہر دعا پر اعتبار ہے کہ وہ آپ کے در تک ضرور پہنچے گی، کیونکہ مجھے اس بات پر پورا یقین ہے کہ جو دعا درود پاک میں بند کر کے بھیجی جائے، میرا رب اس دعا کو کبھی رد نہیں کرتا۔ دعا کی زنجیر کھٹکھٹانا بھی قرب ہے، دعا سے محروم ہونے والا اللہ سے محروم ہو گیا۔ جب انسان بزرگوں کی عظمت کو تسلیم کرنے سے منکر ہو جائے تو دعا چھین جاتی ہے، دعاؤں کا آسرا بھی چھن جاتا ہے۔ آپ سب سے التماس ہے کہ دعاؤں کا دامن کبھی ہاتھ سے مت چھوڑیے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دینا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دینا اور چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھنا۔ اللہ نگہبان۔